سینٹر لگانے پہ ہاں راستہ تمہارے خلق کو راستہ دیے صحیح لگانے تھے السلام علیکم ظفر جان کیا ہو رہا ہے یار السلام علیکم محمد رفیع جان ہم لوگ اس ٹائم آئے ہیں اچھا رائفل شوٹنگ پر اپنا ٹارگیٹ برابر کر رہے اب آ رہی تیز اچھا ملک صاحب کیا ہو رہا ہے ہم تالے ملک کمر مننیں گے اچھا ماشاء اللہ بالکل دیں گے بھائی انشاءاللہ آپ لوگوں کو آپ آئے تو آپ بھی چانس دیں گے انشاءاللہ آپ لوگوں کو اور آج کون زیادہ پوائنٹس لے گا ملک یا ٹکری صاحب دونوں کا مقابلہ ہے دیکھیں گے یار انشاءاللہ امید ہے ٹکری صاحب بھی اچھی نمبرز لائیں گے انشاءاللہ کیونکہ وہ بھی بہت پرانے کھلاڑی ہیں اس کھیل میں Wow, shit.